السلام علیکم دوستو میں ہوں مشتاق احمد اور آپ کو اپنے یوٹیوب چینل دی ورلڈ نالج پر کھوج کہانی میں خوش آمدید کہتا ہوں جی ہاں دوستو کھوج کہانی یعنی کہ تلاش کر کے آپ کو بتائی جانے والی کہانی دوستو اس سے پہلے آپ نے ایک کہانی دیکھی ہوگی جس میں غزہ میں ایک ڈاکٹر صاحب کی سراد موت کے بارے میں بتایا گیا تھا اور اسی طرح کہ آج ہم آپ کے پاس ایک دوسری کہانی لے کے آ رہے ہیں اور اس کہانی کے اندر تذکرہ ہے اللہ کو ایک لکھے جانے والے خط کا اور یہ خط کس نے لکھا اس وقت یہ خط کہاں ہے جی ہاں دوستو یہ خط اس وقت ایک ملک کے میوزیم میں موجود ہے ریکارڈ کے طور پر اور اس کے اندر ایک اس وقت کے اہم ترین بادشاہ کا ذکر بھی ہے تو اس بادشاہ کا ذکر سننے کے لیے اور اس خط میں کیا لکھا گیا اور یہ خط کس نے لکھا تو یہ جاننے کے لیے ویڈیو کو مکمل دیکھیں اس کو سکپ نہ کریں اور اس کے بعد آپ سے سب سے گزارش یہ ہے کہ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں اور اپنے دوستوں کو شیئر کریں جی ہاں دوستوں آپ کو اللہ کے نام خط لکھنا عجیب لگا ہوگا لیکن دوستوں یہ ایک سچا واقعہ ہے جی ہاں دوستو یہ خط آج بھی گلستان میوزیم تہران میں محفوظ ہے اس خط کا تعلق نظر علی تالقانی سے ہے تو دوستوں کہانی کا آغاز کرتے ہیں نظر علی تالقانی جو ناصر الدین شاہ کے زمانے میں ایک نادر دینی طالب علم تھے اور مدرسہ مروی تہران میں تعلیم حاصل کر رہے تھے تو دوستو نظر علی اپنی غربت کی وجہ سے کوڑے چھانتا اور اپنی خوراک تلاش کرتا غربت کے ہاتھوں تنگ تھا اسے خیال آیا کیوں نہ اپنی غربت کے بارے میں اللہ کو ایک خاص لکھوں اس نے سوچا چونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں خود فرمایا ہے ہما مند فلار دے اللہ اللّہ رضق ہا یعنی اللہ تعالیٰ زمین پر ہر جاندار کا رزق اس کے اللہ کے ذمہ ہے اور اللہ نے یہ بھی فرمایا ان اللہ جب المیاد کہ اللہ تعالیٰ اپنی وعدہ خلافی کبھی نہیں کرتا اس لیے اس نے اپنی آجزی اور بھروسے کا اظہار کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کو ایک خط لکھنے کا آغاز کر دیا خط کی ابتدا بسم اللہ الرحمن الرحیم سے ہوئی اور نظر علی نے اپنے خلوص کا اظہار کرتے ہوئے اللہ کو لکھا بخدمت جناب خدا السلام علیکم میں آپ کا بندہ ہوں چونکہ آپ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ زمین پر کوئی مخلوق ایسی نہیں اس کا رزق جس کا رزق نہ ہو یہ سب اللہ کی طرف سے ہے اور آپ نے یقیناً وعدہ کیا ہے اور آپ کبھی اپنے وعدے کی مخالفت نہیں کرتے لہذا میں بھی آپ کے آپ کا ایک عاجز مخلوق کے طور پر آپ کی عطا کردہ رحمت کا طالب ہوں اور اس کے بعد اس نے اپنی ضروریات کی تفصیل بیان کی جو کہ کچھ اس طرح تھی کہ ایک خوبصورت بادین با وفا زوجہ چاہیے ایک وسیع اور پرکشش گھر چاہیے ایک خادم ہو سواری کے لیے ایک تانگا ہو سیر کرنے کے لیے ایک باغ ہو اور تجارت کے لیے مناسب سرمایہ تو دوستو خط تو لکھ دیا لیکن سوچ میں پڑ گیا کہ خط اللہ تک کیسے پہنچے گا کافی سوچ و بچار کے بعد اس نے فیصلہ کیا چونکہ مسجد خدا کا گھر ہے تو لہذا یہ خط بھی مسجد میں ہی چھوڑ دینا چاہیے وہ اپنی دعا اور بھروسے کے ساتھ اس خط کو لے کر مسجد شاہ یہ تہران میں واقع تھی اور انقلاب ایران کے بعد اس کا نام امام مسجد کے نام پر رکھ دیا گیا ہے اور اس اس خط کو اس مسجد کی چھت پہ چھوڑا ہے. اس نے دل ہی دل میں کہا خدا ضرور اس خط کو پڑھے گا اگلی صبح شاہ ایران ناصر الدین شاہ شکار کے لیے روانہ ہونے والا کاروان کے ساتھ جب وہاں سے گزرا تو تیز ہوا چلنے لگی اور اسی ہوا کے اثر سے نظر علی کا خط چھت سے اڑا اور سیدھا الدین شاہ جو اپنے گھوڑے پر سوار تھا اس کی گود میں جا گرا الدین نے اسے اٹھا لیا اور اسے کھول کے پڑھا تو اس کے دل میں حد درجہ حیرت اور متاثر کن احساس پیدا ہوا ناصر الدین شاہ نے شکار پہ جانا ملتوی کر دیا اور حکم دیا کہ اس خط کے لکھاری یعنی نظر علی کو ڈھونڈ کر شاہی محل میں پیش کیا جائے جب نظر علی کو شاہی محل میں لایا گیا تو ناصر الدین شاہ نے اس سے سوال کیا کیا یہ خط اللہ کو آپ نے لکھا تھا تو نظر علی نے ڈرتے ہوئے کہا جی حضور ناصر الدین شاہ نے کہا اب یہ خط اللہ کی طرف سے ہمیں ملا ہے لہٰذا ہم آپ کی مانگی ہوئی تمام چیزیں ایک ایک کر کے پوری کر دیں گے اسی حکم کی تعمیل میں شہنشاہ کے احکامات کے مطابق نظر علی کی تمام مانگی ہوئی خواہشیں پوری کر دی گئیں اور یہ خط دوستو آج بھی گلستان میوزیم میں محفوظ ہے اور ایک حیرت انگیز واقعہ کے طور پر یاد کیا جاتا ہے دوستو آج کی کھوج کہانی میں ہمیں یہ واقعہ کئی اہم سبق سکھاتا ہے اخلاص اور ایمان ایک فقیر کا بے پناہ ایمان اور یقین اللہ پر اور ساتھ اللہ تعالیٰ کی عنایت اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے لیے رزق کا بندوبست کرتا ہے اور اس کے وعدے میں کبھی کمی نہیں آتی اور اس کے ساتھ دعا کی طاقت اگرچہ نظر علی کی درخواست کوئی اہم نہیں یہ ایک مادی سی چیز ہے مگر یہ واقعہ اس بات کا ثبوت ہے کہ دعا اور اللہ پر ایمان رکھنے سے کوئی چیز ناممکن نہ نہیں رہتی یہ خط نہ صرف ایک تاریخی واقعے کی عکاسی کرتا ہے بلکہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ جب ہم اللہ کی طرف رجوع کریں تو یقین اور ایمان کے ساتھ اللہ سے رجوع اور درخواست کریں آپ کو یہ کہانی کیسی لگی اس کو لائک کریں اور کمنٹ کر کے ضرور بتائیں اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری خوش کہانی کا نوٹیفیکیشن آپ تک بروقت پہنچتا رہے اللہ حافظ